السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم اما بعد قال اللہ تعالی وتبارک فی الکلام المجید والفرقان الحمید فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان صدق اللہ العظیم. اللہ تعالی کن لاکھ لاکھ شکر درود سلام بارش سن برذات اقدس و اطہر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم. بزرگو دوستو جوانو رفیقو عزیزو تہ سارنی پتہ کہ سید سادات فاؤنڈیشن الحمد للہ اسلام آباد ڈسٹرکس مز کینچو دہائیو پٹھن بلکہ ونو 30-40 وری ہتن اخ عظیم کام انجام دیون سو گو معاشر کن پسماند لوکن ہند نشو نما تہند کھین چنک تہند رہن سہنک تہند مکانن ہند یہ حض یہ انشاء اللہ رحمان اخ حقی اخ کوشش اخ کرن اللہ تعالیٰ کرن پنہ دربار قبول. بزرگو دوستو جوانو رفیقو تہ پتہ کہ سید سادات فاؤنڈیشن اللہ تعالیٰ سن یسنہ سوت تہند تعاون سوت تہند تال میل سوت ونکنس اخ معیاری سکول چلاون یس زن یہ حض مروجہ تعلیم یت دیوان بچن دیوان اور یت نامنلی کی فیس یون ہند الحمد للہ ونکن سید سادات فاؤنڈیشن 13 درسگاہ چلاون رب سن یسنہ سوت یم زن اسلام آباد کن مختلف یہ حض گامن تو ٹاونس من چلاون سلائی سینٹر اخ چلاون سید سادات فاؤنڈیشن سیلف ہیلپ گروپ چلاون یہ حض یہ سید سادات فاؤنڈیشن یت یتیم بچن یا دنیا یہ حض یہ پنہ سماج کن پسماند لوکن یمن خاتونن الگ اخ خاتون ٹریننگ دیوان تاکہ تم بنان خود کفیل دنہکس ات روزمرہ کس زندگی مزن الحمد للہ یمہ گھس فروٹفل نتائج بروٹ کن یوان. بزرگو دوستو اس کو سید سادات ایڈوکیئر کھول اس حالی مز اخ یم لوک یم جوان سان یم عزیز سان یہ حض یہ کوشش کران دنیا کے کمپٹیٹو ایگزام من حصہ نس مگر کن وجہ چھن تم ہکن واتت کی اور اش تم تہ فائنانشلی ہیلپ کران الحمد للہ اور ونکنس منڈن مسکینن محتاجن غریبن لاچارن لحاظ یہ لاچارن نش واتن اور غریب کورین ہند خاندر استن یا سو یہ حض یہ پسماند لوکن درماند مسافرن ہند خاطر پھسنک انتظام تم خاطر تت مز انتظام استن یا نومڈس لوکن ہند خاطر کھین چنک انتظام الحمد للہ استن یہ سر کام سید سادات فاؤنڈیشن انجام دیوان اللہ تعالیٰ سن یسنہ سوت اور امید ات کی تھی اس کاپریٹ کران ات کی تھی ان 30-40 ورین اس کاپریٹ کران رودو پن صدقہ خیرات زکات عشر نظر نیاز ات کی تھی رودو ترستس دیوان سید ساداتس اس امید کہ انشاء اللہ رحمان سما انشاء اللہ تہند کاپریشن روز ہمیشہ اس سوت تاکہ اس و انشاء اللہ رحمان اس خواب وچمت کہ سید سادات فاؤنڈیشن انشاء اللہ رحمان کوشش کران ونکن ڈسٹرک لیول پہ مگر یہ خواب شرمندہ تعبیر انشاء اللہ رحمان کہ مز انشاء اللہ رحمان امک برانچس آمک یونٹس آنشاء اللہ سما انشاء اللہ تاکہ سانس سماجس من گھس نام بےگر روزن کم پروفیشنل بےگر روزن کم بیچھون روزن سارے تین واتو سارے تین واتنو فوڈ اس زن اس اسلامن بیسک رائٹ دیتمت روٹی کپڑا اور مکان تھی تناظرس مز درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو ورنہ کچھ کم نہ تھی کرو بیاں طاعت کے لیے خدا رحم نہیں کرتا ہے اس بشر پر نہ ہو درد کی چوٹ جس کے بھی جگر پر تو رحم کر اہل زمین پر خدا رحم کرتا ہے عرش بری پر. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.